अस्सलाम वालेकुम, सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया के गुज़श्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। लेमोजिन गाड़ियां होम डिलीवरी करेंगे, शाही मंजूरी मिल गई। लेमोजिन गाड़ियों को होम डिलीवरी की इजाज़त की शाही मंजूरी मिल गई है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी वज़ीर ट्रांसपोर्ट इंजीनियर बिन नासिर ने कहा है कि लेमोजिन गाड़ियों को होम डिलीवरी की इजाज़त देने पर खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ और वली अहद वज़ीर दिफा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा करते हैं। इन्होंने कहा है कि अब लेमोजिन गाड़ियां इन शहरों में जहां मुकम्मल कर्फ्यू नहीं है, घर से निकलने के लिए इजाजत के औकात में होम डिलीवरी का काम कर सकते हैं। इन्होंने कहा है कि फैसले पर अमल दरामद के लिए माहिरीन की टीम ने इस्लामी और सेहत की कई ज़वाबित को मद्देनजर रखते हुए मुतअद्दिद शराइत तय किए हैं। इन्होंने कहा है कि ट्रांसपोर्ट इदारती जल्द ही इन ज़वाबित का ऐलान करेगी। इन्होंने कहा है कि लेमोजिन ड्राइवर होम डिलीवरी की मुतअद्दिद एप्लीकेशन के तहत काम करेंगे, जिन्हें तयशुदा ज़वाबित की पाबंदी करनी होगी, जिनके बाद अज़ा ऐलान किया जाएगा। इन्होंने कहा है कि लेमोजिन को काम करने की शाही इजाज़त इन फैसलों में शुमार है जिनमें कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले निजी शोबों की मदद का ऐलान किया गया था। गैर मुल्की कारकुन हमारे मेहमान है। मदीना मनव्वरा की गवर्नर शहजादा फैसल बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने कहा है कि सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की कारकुन हमारे मेहमान है, इनकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक गवर्नर मदीना मनव्वरा ने कहा है कि किसी भी कौमियत से कतः नज़र गैर मुल्की कारकुनों की देखभाल और इनके हिफाजत के लिए मुनासिब इक़दामात रियासत की कोशिशों का हिस्सा है। गैर मुल्की कारकुनों के लिए नई तामीर होने वाली रिहायशी इमारतों का दौरा करते हुए शहजादा फैसल बिन सलमान ने कहा कि हमारा मजहब हमसे तमाम मुलाजमीन के साथ हमदर्दी का सलूक करने का दुरुस्त देता है। हम इन्हें किसी भी किस्म की जिस्मानी या नफ्सियाती बीमारी से दोचार नहीं होने देंगे। इन्होंने मजीद कहा कि तारिकीन वतन जो अपने और अपने खानदान के बेहतर और मुतवाज़न जिंदगी के लिए यहाँ आते हैं, जब तक वो यहाँ है और अपने मुल्क वापस नहीं चले जाते, हमारी जिम्मेदारी है हम इनकी सलामती और सेहत के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। मस्जिद नबवी में जदीद तरीन थर्मल सिस्टम। मदीना मनव्वरा में मस्जिद नबवी की इंतजामिया ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए इंतहाई नौइयत का थर्मल मॉनिटरिंग कैमरों से लेस डिजिटल कंप्यूटराइज सिस्टम नस्ब कर दिया है। डिजिटल सिस्टम के जरिए मस्जिद नबी में आने वाले ज़ायरीन का जिस्मानी दर्जा हरारत नोट किया जा सकेगा। सऊदी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक डिजिटल थर्मल सिस्टम के जरिए एक ही वक्त 9 मीटर दूर से 25 अफराद का जिस्मानी दर्जा हरारत नोट किया जा सकेगा। इत्तलात के मुताबिक कोरोना वायरस से बचाव के लिए मस्जिद नबी में नस्ब की जाने वाली डिजिटल थर्मल सिस्टम के जरिए मस्जिद नबी में आने वाले अफराद का जिस्मानी दर्जा हरारत और दीगर मालूमात को एक माह तक हार्ड डिस्क में महफूज किया जा सकेगा, ताकि बाद अज़ा किसी भी नौइयत की मालूमात के लिए इन अफराद से राबिता किया जा सके। हरम की पेंटिंग के जरिए सफाई अमले को खिराज तहसीन। मक्का के अजीम उल शान मस्जिद उल हराम के सहन में सफाई पर मामूर एक शख्स घुटनों के बल बैठा है। इस मुकद्दस मकाम पर जहाँ आम तौर पर लोगों की हलचल होती है, वो वाहिद इबादत गुजार है। खालीपन, खामोशी और गौर फिक्र के इस लम्हे को एक पेंटिंग में उतारा गया है, जिसने अमले सेहत की इमरजेंसी के दौरान मुसलमानों को मुतासिर किया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये पेंटिंग कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और लोगों को इन्फेक्शन से बचाने के लिए सऊदी अरब के अहकाम सेहत की जनब से मस्जिद अल हराम को नमाज के लिए बंद करने की तारीखी फैसले की अक्कासी करते हैं। सऊदी अरब तरावीह और ईद की नमाज घरों पर अदा की जाएगी। सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल-अज़ीज़ बिन अब्दुल्ला अल शेख ने कहा है कि कोरोना वायरस की वबा जारी रहने की सूरत में एहतियाती तदाबीर के तौर पर रमज़ान के दौरान तरावीह और ईद की नमाज घरों पर अदा की जाएगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक जुम्मे को इन्होंने अपने एक बयान में कहा कि ईद की नमाज खुतबे के बगैर घरों पर अदा की जाएगी। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वज़ारत इस्लामी अमूर दावत रहनुमाई ने कोरोना वायरस का सिलसिला जारी रहने की सूरत में रमज़ान से मुताल्लिक़ सवालात मुफ्ती आला को पेश किए थे। मुफ्ती आला ने तरावीह से मुताल्लिक़ सवाल का जवाब देते हुए बताया कि नए कोरोना वायरस की इंसदाद के लिए जारी हिफाजती इक़दामात की वजह से इस साल मस्जिद में तरावीह मुश्किल होंगे, लिहाजा सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की रमज़ान में तरावीह घरों में अदा करेंगे। रमज़ान में तरावीह सुन्नत है,
فرض نہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں تراویح گھر میں پڑھتے تھے۔ مفتی علی نے عید الفطر کی نماز گھروں میں ادا کرنے سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اگر کورونا بحران جاری رہا اور عیدگاہوں یا مسجد میں عید کی نماز ادا کرنا ممکن نہ ہوا ہو تو ایسی صورت میں سب لوگ خطبہ عید کے بغیر ہی گھروں میں نماز عید ادا کریں گے۔ مفتی اعلیٰ نے صدقہ فطر سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ جس شہر میں جس وقت عید الفطر کا وقت ختم ہو جاتا ہو اس سے قبل ہی صدقہ فطر ادا کر دیا جائے۔ سامتا اور الدائر کمشنریوں میں بھی 24 گھنٹے کا کرفیو۔ سعودی وزارت داخلہ نے سامتا اور الدائر کمشنری میں بھی 24 گھنٹے کا کرفیو لگا دیا ہے۔ ان کمشنریوں میں آنے جانے پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ کرفیو پر عمل درآمد کا آغاز آج جمعے کی ساعت دوپہر سے کر دیا گیا ہے۔ یہ لاک ڈاؤن تا اطلاع ثانی نافذ رہے گا۔ سعودی خبر رساں ادارے HSPA کے مطابق وزارت داخلہ کے عہدیدار نے بیان میں کہا کہ لاک ڈاؤن سے سرکاری اور نجی سیکٹر کے علاوہ ملازمین استثناء رہیں گے جن کے لیے کرفیو کے دوران ڈیوٹی دیتے رہنا ضروری ہے۔ وزارت داخلہ کے مطابق سامتا اور الدائر میں سعودی باشندے اور غیر ملکی کو لاک ڈاؤن کے دوران گھروں سے کھانے پینے کی اشیاء اور علاج جیسی بنیادی ضروریات کے لیے باہر نکلنے کی اجازت ہے۔ مقامی شہری اور غیر ملکی روزانہ صبح 6 سے دوپہر 3 بجے تک اپنے محلے کے اندر کھانے پینے کی اشیاء خریدنے اور علاج معالجے کے لیے گھروں سے نکل سکتے ہیں، لیکن اس دوران انہیں محلے سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ جعلی کرفیو پاس پر قید اور 5 لاکھ ریال تک جرمانہ۔ پبلک پراسیکیوشن جنرل دفتر نے خبردار کیا ہے کہ کورونا وائرس کے حوالے سے نافذ کی جانے والی کرفیو پاس میں جعلی سازی کرنے اور انہیں استعمال کرنے والوں کو کڑی سزاؤں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پبلک پراسیکیوشن جنرل کی جانب سے ٹوئٹر پر جاری کی گئی بیان میں کہا گیا کہ مملکت میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کرفیو نافذ کیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو اس وبائی مرض سے محفوظ رکھا جا سکے۔ متعلقہ اداروں کی جانب سے کرفیو پاس جاری کیے جاتے ہیں تاکہ شہری اور مقیم غیر ملکیوں کو اشیائی ضروریات کے حصول کو یقینی بنایا جا سکے۔ کرفیو پاس کو جعلی طور پر تیار کرنے، ان میں رد و بدل کرنے اور کسی بھی قسم کا اضافہ یا کمی کرنے والے قانون کے طور پر مجرم شمار کیے جائیں گے۔ کرفیو پاس میں جعلی سازی کی سزا کے حوالے سے ادارہ پراسیکیوشن جنرل کا کہنا تھا کہ کرفیو پاس میں جعلی سازی کرنے پر 1 سے 5 سال تک قید اور 5 لاکھ ریال تک جرمانے کی سزا دی جائے گی۔ علاوہ ازیں جرم میں استعمال ہونے والی تمام اشیاء اور رقم ضبط کر لی جائے گی۔ لیبر کیمپوں میں کارکنوں میں میڈیکل اسکریننگ۔ کورونا سے بچاؤ کی کمیٹی نے بلقریہ کمشنری میں رہائش پذیر غیر ملکی کارکنوں کی بڑے پیمانے پر اسکریننگ شروع کر دی ہے۔ ریجن میں مختلف اداروں پر مشتمل ٹیموں کی جانب سے غیر ملکی کارکنوں کی رہائش کمپاؤنڈ کی سرفرست تیار کر لی گئی ہے، جس پر پروگرام کے مطابق تیزی سے عمل جاری ہے۔ مقامی ویب سائٹ سبق نیوز کے مطابق کمیٹی کے اہلکار وزارت صحت کے تعاون سے کرفیو کے دوران غیر ملکی کارکنوں کی رہائش کمپاؤنڈ کا دورہ کر کے وہاں موجود لوگوں کا ابتدائی معائنہ کرتے ہیں تاکہ اس امر کو یقینی بنایا جا سکے کہ کوئی کارکن کورونا وائرس کا شکار تو نہیں۔ گنجان علاقوں میں گھر گھر کورونا ٹیسٹ۔ سعودی عرب میں جمعہ 17 اپریل کو کورونا وائرس کی 762 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزیر صحت ڈاکٹر الربیہ نے واضح کیا کہ یہ درست ہے کہ حالیہ ایام میں نئی کورونا وائرس سے متاثرین کی تعداد میں روز بروز اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وزارت صحت نے گنجان آبادی والے محلوں میں ٹیسٹ پروگرام شروع کیا ہے، جس کے تحت میڈیکل ٹیمیں گنجان آبادی میں جا کر گھر گھر ایسے افراد کا بھی کورونا ٹیسٹ کر رہے ہیں جن پر کورونا وائرس کی کوئی علامت نظر نہیں آ رہی۔ وزیر صحت نے بتایا کہ میڈیکل ٹیمیں گاڑی سے کورونا وائرس کا ٹیسٹ بڑے پیمانے پر کر رہے ہیں۔ اس دوران ایسے کیسز سامنے آ رہے ہیں جنہیں موجودہ حالات میں ہسپتال بھیجنے یا قرنطینہ میں رکھنے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے خواہش اور کوشش ہے کہ کورونا وائرس سے متاثرین کو ابتدائی مرحلے ہی میں علاج پر اہم کر دیا جائے تاکہ وہ ایکٹیو کیس کی پرست میں داخل نہ ہو۔ غیر ملکی کارکنان کے درجنوں رہائش مراکز پر چھاپے۔ سعودی وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کی اسپیشل ٹیموں نے ریاض میں غیر ملکی کارکنان کے دفتر اور رہائش مرکز پر اچانک چھاپے مارے ہیں۔ یہ پتہ لگایا گیا کہ آیا نئے کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے دفتر اور رہائشی مراکز پر پابندی کی جا رہی ہے یا نہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق چھاپہ مہم میں صحت، تجارت، بلدی ودہی امور اور صنعت کی وزارتوں اور پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا۔ ریاض
حجاز ریجن میں وزارت افرادی قوت کے ماتحت تفتیشی اداروں کے ڈائریکٹر عبداللہ القطری نے بتایا کہ غیر ملکی کارکنان کے 35,946 سے زیادہ رہائشی مراکز پر چھاپے مارے گئے۔ القطری نے بتایا کہ غیر ملکی کارکنان کے دفتر اور رہائشی مرکز پر چھاپہ مہم کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھا جائے گا تاکہ کمپنی اور اداروں کے مالکان سے کارکنوں کی رہائش کے لیے مقررہ حفاظتی ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا سکے۔